اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آذائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين وقال سبحانه وتعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. موضوع گفتگو شرائط نبوت. چھٹی صفت یعنی نبی کے لیے جو چھٹی شرط ہے وہ یہ کہ جتنی بھی خصوصیات ہوں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ہوں، دنیا میں انہوں نے کوئی چیز حاصل نہ کی ہو، جتنی بھی فضیلتیں ہیں ان کے پاس وہ سب کے سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ہوں، کسی کے ذریعے سے حاصل نہ کی ہوں. اس جانب ہم نے علم کے موضوع میں توجہ دلائی کہ مکتب نہ گئے ہوں، کسی سے حاصل نہ کیا ہو، اگر حاصل کیا ہے صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے حاصل کیا ہے، اللہ اور ان کے درمیان یا صرف ایک فرشتہ ہو سکتا ہے جیسے جناب جبرائیل وہی لاتے تھے، یا کوئی اور انسان سبب بن سکتا ہے کہ نبی کو علم دے یا کوئی فضیلت عطا کرے، لیکن وہ انسان بھی نبی ہوگا اور اس نبی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حکم ہوگا کہ اس نبی تک یہ چیز پہنچا دیں، ورنہ عام انسان قطن ایسا نہیں ہو سکتا کہ نبی اس سے کچھ علم حاصل کریں اور بلند مقام پر فائز ہوں اور عام انسان ان کا استاد بنیں. بس چھٹی شرط یہ کہ نبی کے پاس جو بھی علوم ہیں، جو بھی خصوصیات ہیں، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ہیں. ساتویں شرط کہ جسے مختصر ابھی بیان کیا جائے اور بعد میں تفصیل سے بیان کیا جائے گا، وہ یہ کہ جب نبی اپنی نبوت کا دعویٰ کرے تو دلیل کے طور پر ایک معجزہ ظاہر کرے. معجزہ کیا چیز ہے؟ ایک ایسا کام کہ جو ان نیچرل وے میں ہو اور لوگ اس کی مثال لانے سے عاجز ہوں، اور یہ کام دعوی نبوت یعنی اپنے نبوت کا اعلان کرنے کے بعد ہو، اور نبوت کے اثبات کے لیے یعنی نبوت کو ثابت کرنے کے لیے ہو. اور جو دعویٰ کریں کہ میں ایسا کر سکتا ہوں تو وہ کام جو ہے وہ اسی دعوے کے مطابق ہو. مثال کے طور پہ ایسا نہ ہو کہ جیسے ایک مذاق مشہور ہے کہ ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا اور لوگوں نے کہا کہ درخت کو بلاؤ، اور جب اس نے درخت کو بلایا تو درخت تو پاس نہیں آیا، تو اس نے کہا کہ چلو درخت پاس نہیں آیا تو کوئی بات نہیں، میں نبی ہوں، مجھ میں تکبر نہیں ہے، وہ نہیں آیا تو کوئی بات نہیں، میں چلا جاؤں. تو اس ایک واقعے سے مثال دی جا سکتی ہے، اور وہ یہ کہ اگر اس کا دعویٰ تھا کہ درخت کو میں بلا سکتا ہوں تو پس یہ درخت کو بلا سکے، نہ یہ کہ بلایا تو وہ پتے اس کے جھڑ جائیں، بلکہ جو دعویٰ تھا وہی ہو. یہ ساری بحثیں انشاءاللہ معجزات کے موضوع میں تفصیل سے بیان کی جائیں گی. یا تو نبی اپنی نبوت کے اس بات کے لیے، دلیل کے لیے معجزہ ظاہر کریں، یا کوئی دوسرا نبی جو اس وقت ہو وہ یہ اعلان کرے کہ جو معجزے سے اپنی نبوت کو پہلے ثابت کر چکا ہو نبی، وہ نبی اعلان کرے کہ ہاں یہ نبی ہیں. بس ہم اگر کسی کو نبی مانیں گے، فرض کریں اگر اس دور میں ہوتے تو یا تو نبی کا معجزہ دیکھتے، یا یہ کہ اگر کوئی دوسرے نبی اعلان فرماتے کہ ہاں یہ اللہ کی جانب سے نبی ہیں، میں ان کی نبوت کی تائید کرتا ہوں، تو پھر معجزے کی بھی ضرورت نہیں ہے. کیوں کہ جب نبی نے کہہ دیا تو نبی جھوٹ سے مبرہ ہیں، پاک اور پاکیزہ ہیں، گناہ نہیں کرتے، ان کی نبوت معجزے سے ثابت ہے. اگر انہوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ نبی اللہ کی جانب سے ہیں تو ہم ان کے دعوے کو مان لیں گے. یہ چند شرائط تھیں کہ جو ایک نبی میں پائی جانی چاہیے. البتہ ان تمام موضوعات کے اوپر گفتگو بہت طویل سے کی جا سکتی ہے، لیکن اس وقت ہدف گفتگو کو مشکل سے مشکل کرنا نہیں ہے، گو کہ اس بات کا ہم اقرار کرتے ہیں کہ اس قسم کے موضوعات کو ڈسکس کرتے ہوئے عام طور پہ جو الفاظ زبان سے نکلتے ہیں وہ مشکل ہی ہوتے ہیں. اب اگر انہیں بعض دفعہ سادہ کرنا چاہیں تو خود ہمیں بھی محسوس ہوتا ہے کہ گفتگو کہیں ادھر سے ادھر ہو جاتی ہے، بعض دفعہ غلط الفاظ استعمال ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو الفاظ کتب عقائد میں استعمال ہوتے ہیں مثال کے طور پہ کیفیات یا حالات، اب وہ بعض دفعہ زبان لڑکھڑا جائے، پتہ چلا اللہ کے لفظ کیفیت استعمال ہو جائے جبکہ اللہ کے لفظ کیفیت استعمال نہیں کیا جا سکتا. بس یہ ایک مجبوری ہے کہ جب انسان کلامی گفتگو کر رہا ہو تو عام طور پہ کوشش ہم یہی کرتے ہیں کہ انہی الفاظ کو استعمال کریں، اگر وہ مشکل ہیں تو کوشش کرتے ہیں ذرا آسان کر دیں، اور بعض دفعہ ہمیں یہ بھی احساس ہوتا ہے کہ آسان کرنے کی وجہ سے کہیں گفتگو ٹیکنیکلی غلط نہ ہو جائے. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد والے محمد ہمیں اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.